ناظرین، اس پروگرام میں ہم آپ کو یہ بتلائیں گے کہ ہمارے رسول اس دنیا میں کیا لے کر آئے تھے، انسانیت کو آپ نے کیا دیا، آپس کے میل ملاپ کے بارے میں کیا فرمایا، پیار محبت اور بھائی چارے کا حکم کس انداز سے دیا، تجارتیں کیسے کیں، خرید و فروخت کے احکام کیا بیان فرمائے، ماں باپ کا احترام کس قدر بتایا، بڑوں کی عزت اور چھوٹوں پر شفقت کرنے کی تعلیمات کیا بیان فرمائی، اللہ سے لے کر بندوں تک اور کاروبار سے لے کر اعمال و کردار اور معاملات تک تمام تعلیمات اس قدر گہرائی کے ساتھ سوچ کر سمجھ کر محفوظ رکھی کہ دنیا میں کوئی دوسری مثال ایسی نہیں۔ اللہ رب العزت نے جب اپنے رسول کا تعارف کرایا تو فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت سارے جہانوں کے لیے۔ جانیے شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی کے ساتھ 13 مئی سے ہر پیر رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔